يا ذاكرا الأصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد مصوا من الوهاب. حضرت ابو العاص بن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ. سیدنا حضرت ابو العاص بن ربیعہ قریش کے ان تین خوشبخت فرزندوں میں سے ایک ہیں جنہیں فخر موجودات سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے قویش بننے کا عظیم شرف حاصل ہوا. دوسرے دو حضرات عثمان ذوالنورین اور حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت ابو العاص کا نام با اختلاف روایت لقیت محشم یا حشم تھا، لیکن انہوں نے اپنی کنیت ابو العاص ہی سے شہرت پائی. ان کا تعلق قریش کے نہایت معزز خاندان بنو عبد الشمس سے تھا. سلسلہ نسب یہ ہے: ابو العاص بن ربیعہ بن عبد العزیٰ بن عبد الشمس بن عبد مناف بن قسی. عبد مناف پر ان کا سلسلہ نسب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب نامے سے مل جاتا ہے. والدہ کا نام حالہ بنت خویلد تھا، جو اسلام کی خاتون اول ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی حقیقی بہن تھی. جمہور اہل سیر کا بیان ہے کہ وہ شرف اسلام اور صحابیت سے بہراور ہوئیں اور حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی وفات کے بعد تک زندہ رہیں. حافظ ابن عبد البر نے الاستیاب میں لکھا ہے کہ ایک دفعہ وہ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کے لیے مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ گئیں. آستانہ رسالت پر پہنچ کر انہوں نے اندر آنے کی اجازت مانگی. ان کی آواز حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی آواز سے بہت ملتی تھی. حضور کے سمے مبارک تک آواز پہنچی تو آپ کو حضرت خدیجۃ الکبریٰ یاد آ گئیں اور آپ نے ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ سے فرمایا، خدیجہ کی بہن حالہ ہوں گی. وہ اندر آئیں تو حضور نے ان کی بے حد تعظیم و تکریم کی. ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ اپنے بھانجے ابو العاص سے بہت محبت کرتی تھی اور ان کو اپنا فرزند سمجھتی تھی. ابو العاص ان افوان شباب ہی میں تجارت میں مشغول ہو گئے تھے اور اپنی سمجھ بوجھ اور خوش معاملگی کی بدولت بڑے وسیع کاروبار کے مالک ہو گئے تھے. اس طرح ان کا شمار قریش کے صاحب ثروت لوگوں میں ہوتا تھا. ان کی دیانت اور حسن معاملہ پر لوگوں کو اس قدر اعتماد تھا کہ وہ ان کے پاس اپنی امانتیں رکھا کرتے تھے. بقول ابن اسیر، وہ بھی سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرح الامین کے لقب سے مشہور ہو گئے تھے. حافظ ابن حجر اسقلانی کا بیان ہے کہ حضرت ابو العاص امین ہونے کے علاوہ بڑے دلیر اور بہادر بھی تھے. اہل عرب نے ان کی شجاعت کے اعتراف میں انہیں جرد البتھا یعنی شیر حجاز کا لقب دے رکھا تھا. بعثت سے کچھ عرصہ پہلے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بڑی صاحبزادی حضرت زینب کا نکاح حضرت ابو العاص سے کر دیا. اس رشتے کا محرک جہاں ابو العاص کے اخلاق حمیدہ تھے، وہاں حضرت خدیجۃ الکبریٰ کی خواہش اور اصرار بھی تھا. اہل سیر نے یہ تصریح نہیں کی کہ نکاح کے وقت حضرت زینب کی عمر کیا تھی، لیکن بہر صورت وہ کم سن تھی. اس لیے قیاس یہ ہے کہ پہلے ان کا حضرت ابو العاص سے نکاح ہوا ہوگا اور رخصتی چند سال بعد ہوئی ہوگی. سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعثت کے بعد دعوت حق کا آغاز فرمایا تو ام المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ کے ساتھ حضرت زینب بھی مشرف با اسلام ہو گئیں. لیکن حضرت ابو العاص بعض موانع اور مصالح کی بنا پر اپنے آبائی مذہب پر قائم رہے. تاہم انہوں نے دین حق یا ذات رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف کسی سرگرمی میں کبھی کوئی حصہ نہیں لیا.
ابن ہشام کا بیان ہے کہ ایک دفعہ قریش کے چند لوگوں نے حضرت ابوالعاص کو مجبور کیا کہ وہ حضرت زینب کو طلاق دے دیں اور قریش کی کسی دوسری لڑکی سے نکاح کر لیں، لیکن انہوں نے ایسا کرنے سے صاف انکار کر دیا۔ یہی سبب تھا کہ حضور ان کے قبول اسلام سے پہلے بھی ان کا تذکرہ ہمیشہ بھلائی ہی کے ساتھ کیا کرتے تھے۔ ساتھ بعد باست میں مشرکین قریش نے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے حامی ہاشمیوں اور مطلبیوں کو شعبہ ابی طالب میں محصور کر دیا اور کھانے پینے کی کوئی بھی چیز شعبہ ابی طالب کے اندر لے جانے کی ممانعت کر دی۔ یہ ہولناک مخاطیہ پورے 3 برس تک جاری رہا۔ اس دوران میں مشرکین کی پابندیاں اور روک ٹوک کے باوجود حضرت ابوالعاص جان پر کھیل کر کھانے پینے کی کچھ چیزیں کبھی کبھی شعبہ کے اندر پہنچا دیا کرتے تھے۔ بقول مرزا محمد تقی صاحب ناسخ التواریخ، حضور نے ان کی اس خدمت کا اعتراف ان الفاظ میں فرمایا، ابوالعاص نے ہماری دامادی کا حق ادا کر دیا۔ نبوت کے 13ویں سال سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ معظمہ سے ہجرت فرمائی تو حضرت زینب اپنے سسرال میں تھی۔ حضرت ابوالعاص اپنے آبائی مذہب پر ہونے کے باوجود ان سے نہایت اچھا برتاؤ کرتے تھے۔ 2 ہجری میں مشرکین مکہ غزوہ بدر کے لیے روانہ ہوئے تو حضرت ابوالعاص کو بھی ساتھ لیتے گئے۔ حالات ہی کچھ ایسے تھے کہ کوئی صحت مند شخص لڑائی کو پسند نہ کرنے کے باوجود پیچھے نہیں رہ سکتا تھا، کیونکہ اس صورت میں مشرکین اس کو بزدلی کا تانا دیتے تھے اور کسی خرشی کے لیے یہ تانا بڑے ننگ کی بات تھی۔ میدان بدر میں قریش کو شکست ہوئی تو حضرت ابوالعاص ایک انصاری جانباز حضرت عبداللہ بن جبیر کے ہاتھ اسیر ہو گئے۔ ان کے ساتھ دوسرے بہت سے مشرکین کو بھی مسلمانوں نے گرفتار کر لیا۔ اہل مکہ نے یہ خبر سنی تو قیدیوں کے خرابتداروں نے سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اپنے عزیزوں کی رہائی کے لیے زر فدیہ بھیجا۔ حضرت زینب نے بھی اپنے دیور عمر بن ربیعہ کے ہاتھ یمنی عقیق کا ایک ہار حضرت ابوالعاص کی رہائی کے لیے بھیجا۔ یہ ہار حضرت زینب کو ان کی مرحومہ والدہ حضرت خدیجۃ الکبریٰ نے شادی کے وقت تحفے میں دیا تھا۔ جب حضور کی خدمت اقدس میں یہ ہار پیش کیا گیا تو آپ کو حضرت خدیجۃ الکبریٰ یاد آ گئیں اور آپ اشکبار ہو گئے۔ حضور نے صحابہ کرام سے مخاطب ہو کر فرمایا، اگر مناسب سمجھو تو یہ ہار زینب کو واپس بھیج دو، یہ اس کی ماں کی نشانی ہے۔ ابوالعاص کا فدیہ یہ ہے کہ وہ مکہ جا کر زینب کو مدینہ بھیج دیں۔ تمام صحابہ کرام نے ارشاد نبوی کے سامنے سر تسلیم خم کر دیا۔ حضرت ابوالعاص نے بھی شرط قبول کر لی۔ وہ رہا ہو کر مکہ پہنچے اور وعدے کے مطابق حضرت زینب کو اپنے چھوٹے بھائی کنانہ بن ربیعہ کے ساتھ مدینہ منورہ کی جانب روانہ کر دیا۔ مشرکین قریش کو جب یہ اطلاع ملی کہ حضرت زینب مدینہ جا رہی ہیں تو انہوں نے کنانہ بن ربیعہ اور حضرت زینب کا تعاقب کیا اور مقام ذی طوا میں انہیں جا گھیرا۔ حضرت زینب اونٹ پر سوار تھی۔ ایک مشرک حبار بن اسود نے حضرت زینب کو اپنے نیزے سے زمین پر گرا دیا یا اونٹ کا منہ پھیرنے کے لیے اپنا نیزا گھمایا، اونٹ تیزی سے پیچھے مڑا تو حضرت زینب گر پڑی۔ وہ حاملہ تھی، سخت چوٹ آئی اور حمل ساخت ہو گیا۔ کنانہ بن ربیعہ غضبناک ہو گئے، ترکش سے تیر نکالے اور للکال کر کہا، خبردار، اب تم میں سے کوئی آگے بڑھا تو اسے چھلنی کر دوں گا۔ کفار رک گئے۔ ابو سفیان نے کنانہ سے یہ مخاطب ہو کر کہا، بھتیجے اپنے تیر روک لو، میں تم سے کچھ بات کرنا چاہتا ہوں۔ کنانہ نے پوچھا، کہو کیا کہنا چاہتے ہو؟ ابو سفیان نے ان کے کان میں کہا، محمد کے ہاتھوں ہمیں جس ذلت اور رسوائی سے دوچار ہونا پڑا ہے تمہیں اس کا علم ہے، اگر تم اس کی بیٹی کو اس طرح علانیہ ہمارے سامنے لے جاؤ گے تو ہماری بڑی بے عزتی ہوگی،
بہتر یہ ہے کہ تم اس وقت زینب کے ہمراہ مکہ واپس آ جاؤ، پھر کسی وقت پوشیدہ طور پر زینب کو لے جاؤ۔ کنانا نے یہ بات مان لی اور حضرت زینب کو ساتھ لے کر مکہ واپس آ گئے۔ چند دن بعد وہ رات کو چپکے سے حضرت زینب کو ساتھ لے کر مکہ سے نکل آئے اور انہیں مدینہ منورہ پہنچا دیا۔ ایک اور روایت میں ہے کہ حضور نے حضرت ابو العاص کے ساتھ حضرت زید بن حارثہ کو بھیجا تھا کہ وہ حضرت زینب کو اپنے ہمراہ مدینہ لے آئیں۔ حضرت زید بطن یاجج کے مقام پر ٹھہر گئے تھے۔ کنانہ حضرت زینب کو اس مقام تک پہنچا کر مکہ واپس چلے گئے اور وہاں سے حضرت زید حضرت زینب کو اپنے ہمراہ مدینہ لے گئے۔ حضرت زینب کے جانے کے بعد قریش کا ایک وفد حضرت ابو العاص کے پاس گیا اور ان سے خواہش کی کہ تم زینب کو طلاق دے دو، اس کے بدلے میں قریش کی جس عورت کو تم پسند کرو گے ہم اس کے ساتھ تمہاری شادی کر دیں گے۔ حضرت ابو العاص نے جواب دیا، خدا کی قسم میں زینب کو ہرگز نہیں چھوڑ سکتا، قریش کی کوئی اور عورت اس کی برابری نہیں کر سکتی۔ اس پر قریش کا وفد اپنا سا منہ لے کر رہ گیا۔ حضرت ابو العاص کو حضرت زینب سے بہت محبت تھی، ان کے مدینہ منورہ چلے جانے کے بعد وہ بہت بے چین رہنے لگے۔ ایک دفعہ جب وہ شام کی طرف سفر کر رہے تھے تو بڑی پردرد آواز میں یہ شعر پڑھ رہے تھے، ذکرت زینب لما درکت ارما فقلت سخیا لشخص یسکن الحرما بنت الامین جزاها اللہ صالحا وکل بعال یسنی ما الذی الما۔ جب میں ارم کے مقام سے گزرا تو زینب کو یاد کیا اور کہا کہ خدا اس شخص کو شاداب رکھے جو حرم میں مقیم ہے، امین کی بیٹی کو خدا جزائے خیر دے، اور ہر خاوند اسی بات کی تعریف کرتا ہے جس کو وہ خوب جانتا ہے۔ 6 ہجری میں حضرت ابو العاص ایک تجارتی قافلے کے ہمراہ شام جا رہے تھے کہ عیس کے مقام پر مجاہدین اسلام کی ایک جماعت نے قافلے پر چھاپا مارا اور تمام مال و اسباب پر قبضہ کر لیا۔ مسلمانوں کے لوٹنے کے بعد حضرت ابو العاص بھی سیدھے مدینہ منورہ پہنچے اور حضرت زینب کے پاس جا کر پناہ طلب کی۔ انہوں نے بلا تامل ان کو اپنی پناہ میں لے لیا۔ صبح کو جب مسلمان نماز پڑھنے کے لیے مسجد نبوی میں آئے تو حضرت زینب نے بآواز بلند کہا، انی خد اجرت ابو العاص بن الربیہ، یعنی مسلمانوں میں نے ابو العاص بن ربیہ کو اپنی پناہ میں لیا ہے۔ حضور نماز سے فارغ ہوئے تو فرمایا، لوگو تم نے کچھ سنا؟ سب نے عرض کیا، ہاں یا رسول اللہ۔ حضور نے فرمایا، خدا کی قسم اس سے پہلے مجھے اس واقعے کی کوئی اطلاع نہ تھی اور پناہ دینے کا حق تو ہر ادنا مسلمان کو بھی حاصل ہے۔ اس کے بعد حضور گھر تشریف لائے تو حضرت زینب نے سفارش کی کہ ابو العاص کا مال انہیں واپس کر دیا جائے۔ چونکہ حضرت ابو العاص نے حضرت زینب سے مکہ میں بہت اچھا سلوک کیا تھا اس لیے حضور ان کا لحاظ کرتے تھے۔ آپ نے صحابہ کرام سے فرمایا، تم میرے اور ابو العاص کے رشتے سے واقف ہو، اگر تم اس کا مال واپس کر دو گے تو یہ تمہارا احسان ہوگا اور میری خوشی کا باعث ہوگا، اگر نہ کرو گے تو یہ خدا کا عطیہ اور تمہارا حق ہے، مجھ کو اس پر کوئی اعتراض نہیں یا اصرار نہیں ہے۔ صحابہ کرام کو تو ہر وقت خوشنودی رسول مطلوب تھی، فوراً تمام مال و اسباب حضرت ابو العاص کو واپس کر دیا۔ وہ اسے لے کر مکہ پہنچے اور تمام لوگوں کی امانتیں واپس کر دیں۔ پھر اہل مکہ سے مخاطب ہو کر کہا، اے اہل قریش، اب میرے ذمے کسی کی کوئی امانت یا مال تو نہیں ہے؟ تمام اہل مکہ نے یک زبان ہو کر کہا، بالکل نہیں، خدا تمہارا بھلا کرے، تم ایک نیک نہاد اور باوقار شخص ہو۔ حضرت ابو العاص نے ان کا جواب سن کر کہا، تو سن لو کہ میں مسلمان ہوتا ہوں، خدا کی قسم اسلام قبول کرنے میں مجھے صرف یہ امر مانے تھا کہ تم مجھے خائن نہ سمجھو۔ یہ کہہ کر کلمہ شہادت پڑھا اور اس کے بعد مکے سے ہجرت کر کے مدینہ آ گئے۔ یہ محرم 7 ہجری کا واقعہ ہے۔
مدینہ پہنچ کر حضرت ابو العاص بارگاہ رسالت میں حاضر ہوئے اور باقاعدہ مشرف با ایمان ہو گئے۔ حضرت ابو العاص کے قبول اسلام کے بعد حضور نے حضرت زینب کے ساتھ ان کے نکاح کی تجدید فرمائی یا نہیں، اس کے بارے میں دو روایتیں ہیں۔ ایک یہ کہ تجدید نہیں فرمائی اور حضرت زینب کو بعقد اول ان کی طرف رجوع کر دیا۔ دوسری یہ کہ حضرت زینب اور حضرت ابو العاص میں شرک کی وجہ سے تفریق ہو گئی تھی، اس لیے حضور نے حضرت ابو العاص کے قبول اسلام کے بعد حضرت زینب کو پہلے حق کے مہر کے ساتھ دوبارہ نکاح کر کے حضرت ابو العاص کے گھر بھیجا۔ حضرت ابو العاص مکہ میں بڑا وسیع تجارتی کاروبار چھوڑ آئے تھے اور ان کے حسن معاملہ اور دیانت و امانت کی وجہ سے مشرکین کو ان کے مسلمان ہونے کے باوجود مکہ میں رہنے پر کوئی اعتراض نہیں تھا۔ چنانچہ وہ حضور سے اجازت لے کر پھر مکہ آ گئے اور حسب سابق اپنے کاروبار میں مشغول ہو گئے۔ مکہ میں قیام کی وجہ سے انہیں غزوات میں شریک ہونے کا موقع نہ مل سکا تھا۔ حافظ ابن حجر کے بیان کے مطابق وہ صرف ایک سریے میں شریک ہوئے جو حضور نے 10 ہجری میں حضرت علی کرم اللہ وجہ کی سرکردگی میں یمن بھیجا تھا۔ ایک روایت میں ہے کہ حضرت علی نے یمن سے مراجعت کرتے وقت حضرت ابو العاص کو یمن کا عامل بنا دیا تھا۔ حضرت ابو العاص کی اہلیہ حضرت زینب بنت رسول اللہ 8 ہجری میں وفات پا گئی۔ حضرت ابو العاص کو ان کی وفات سے بے حد صدمہ پہنچا، لیکن انہوں نے صبر و استقامت سے کام لیا اور بچوں کی غور پرداخت میں مصروف رہنے لگے۔ حضرت زینب سے وفاداری کا حق انہوں نے یوں ادا کیا کہ ان کے بعد کسی دوسری عورت سے نکاح نہیں کیا۔ حافظ ابن عبد البر نے الاستیاب میں لکھا ہے کہ حضرت ابو العاص نے ذلحجہ 13 ہجری میں وفات پائی، لیکن تاریخ ابن مندوح والکمال میں ہے کہ حضرت ابو العاص نے حضرت ابو بکر صدیق کے دور خلافت میں فتنہ ردہ کے استحصال میں بھرپور حصہ لیا اور مسیلمہ کذاب کے خلاف یمامہ کی لڑائی میں مردانہ وار لڑتے ہوئے جام شہادت دیا۔ واللہ عالم بالصواب۔ حضرت زینب کے بطن سے حضرت ابو العاص کی دو اولادیں ہوئیں، ایک فرزند علی اور ایک صاحبزادی امامہ۔ حضرت علی بن ابو العاص سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے بڑے نواسے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بے حد محبوب تھے۔ ان کے بارے میں 3 مختلف روایتیں ہیں۔ پہلی روایت یہ ہے کہ وہ صغر سنی میں وفات پا گئے۔ دوسری روایت یہ ہے کہ انہوں نے رضاعت کے 2 سال قبیلہ بنی غازرہ میں گزارے۔ حضور نے ایام رضاعت کے بعد ان کو مدینہ منورہ منگوا لیا اور خود ان کی پرورش و تربیت فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب اور حضرت ابو العاص سے یہ بچہ مانگ لیا تھا۔ فتح مکہ کے موقع پر یہی علی سبت رسول سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی پر آپ کے ردیف تھے۔ اس وقت ان کی عمر 14-15 برس کی تھی۔ الاصابہ لا ابن حجر اسخلانی، انہوں نے سن بلوغ کے انفان میں اپنے والد حضرت ابو العاص کی زندگی میں وفات پائی۔ الاستیاب الابن عبد البر۔ تیسری روایت یہ ہے کہ انہوں نے جنگ یرموک 15 ہجری میں جام شہادت پیا۔ تاریخ ابن اساکر۔ حضرت امامہ بنت ابو العاص طویل عرصے تک زندہ رہیں، حضور کو ان سے بڑی محبت تھی۔ ایک دفعہ نجاشی شاہ افشاں نے ایک انگوٹھی حضور کی خدمت میں بطور تحفہ بھیجی۔ آپ نے فرمایا، یہ انگوٹھی میں اس کو دوں گا جو مجھے سب سے بڑھ کر محبوب ہے، احب اہلی الیہ۔ سننے والوں کا خیال تھا کہ آپ یہ انگوٹھی حضرت عائشہ صدیقہ کو دیں گے، لیکن آپ کی مراد بڑوں کی بجائے بچوں سے تھی۔ چنانچہ آپ نے حضرت امامہ کو بلایا اور یہ انگوٹھی انہیں پہنا دی۔ بعض روایتوں میں انگوٹھی کے بجائے زرین ہار کا ذکر ہے جو کسی نے ہدیہ بھیجا تھا۔ حضور نے حضرت امامہ کو بلا کر یہ ہار ان کے گلے میں ڈال دیا۔ صحیح بخاری میں ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت امامہ سے محبت کی یہ کیفیت تھی کہ آپ انہیں بعض اوقات
اپنے ساتھ مسجد میں لے جاتے تھے۔ ایک دن آپ اس حالت میں مسجد میں پہنچے کہ حضرت امامہ دوش مبارک پر سوار تھی۔ آپ نے اسی حالت میں نماز پڑھنی شروع کر دی۔ جب رکوع اور سجدے میں جاتے تو ننھی امامہ کو آہستہ سے اتار دیتے، جب کھڑے ہوتے تو پھر دوش مبارک پر بٹھا لیتے، اسی طرح پوری نماز ادا فرمائی۔ حضرت زینب نے 8 ہجری میں وفات پائی تو حضرت امامہ شفیق نانا کی سرپرستی اور نگرانی میں آ گئی۔ حضور کے وصال کے بعد والد گرامی حضرت ابو العاص ان کے نگراں بنے۔ انہوں نے اپنی وفات شہادت سے پہلے حضرت امامہ کو حضرت زبیر بن العوام یعنی ان کے ماموزاد بھائی کی سرپرستی میں دے دیا۔ حضرت فاطمۃ الزہرا کی وفات کے بعد ان کی وصیت کے مطابق اور حضرت زبیر کی ایما پر حضرت علی نے حضرت امامہ سے نکاح کر لیا۔ 40 ہجری میں حضرت علی نے شہادت پائی تو مغیرہ بن نوفل بن حارث بن عبد المطلب کے عہد نکاح میں آئیں اور ان کی زندگی ہی میں وفات پائی۔ بعض روایات کے مطابق حضرت امامہ کے کوئی اولاد نہیں ہوئی اور بقول بعض مغیرہ کی صلب سے ان کا ایک لڑکا یحییٰ پیدا ہوا۔ واللہ عالم بالصواب، رضی اللہ تعالی عنہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ پیشکش رہبر ٹی وی۔